اسی لیے اللہ رب العزت نے کہا کہ جب آدمی مر جاتا ہے اور دنیا میں ایسے ہی زندگی گزارتا رہا تو کہتا ہے رب ارجعونی، رب ارجعونی، اللہ مجھے دوبارہ دنیا میں لوٹا دے۔ کیا کرے گا دنیا میں جا کر؟ 60-70 سال کی اتنی لمبی زندگی گزار کے آیا ہے، اب دوبارہ دنیا میں جانا چاہتا ہے، دنیا میں کیا کرے گا؟ تو اب کہہ رہا لعلی اعمل صالحا فیما ترکت، پروردگار جو کچھ بھی میں چھوڑ کر آیا ہوں نا، مال دولت زمین جائیداد پیسہ کوڑی بینک بیلنس یہ وہ سب کچھ سب تیرے راستے میں خرچ کر دوں گا، اب تو دیکھ لیا نا میں نے،